بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دوستو اگر آپ نے خواب میں نمک دیکھا ہے آئیے اس کی تعبیر جانتے ہیں. امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں خواب میں نمک دیکھنا نقد درہم پیسہ یا نیکی دیکھنے پر دلیل ہے. حضرت فرماتے ہیں اگر کسی شخص نے خواب میں نمک کھایا ہے تو اس بات پر دلیل ہے کہ اس کو بہت سارا مال یا اسی قدر جتنا نمک کھایا ہے درہم ملنے پر دلیل ہے. حضرت شیخ ابراہیم کرمانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر کسی شخص نے خواب میں نمک کھایا ہے تو اسی قدر نیکی زہد و تقوی اور بھلائی کی راہ پر چلنے کی تاویل ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ اگر خواب میں کالا سیاہ نمک کھایا ہے یا دیکھا ہے تو اس پر یہ تاویل جھگڑے فساد اور فتنہ کی ہے. حضرت امام جعفر صادق رحمہ اللہ فرماتے ہیں خواب میں نمک دیکھنا پانچ وجہ پر ہوتا ہے. نمبر ایک نیکی، نمبر دو آبرو، نمبر تین نقد روپیہ پیسہ، نمبر چار بہت سا مال اور پانچواں نیک خادم. اسی طرح بہت سے اہل تعبیر فرماتے ہیں اگر خواب میں برا نمک دیکھا ہے تو ان دو وجہوں یا تین وجوہات پر ہوتا ہے. نمبر ایک ناخوش بات، نمبر دو کھوٹا روپیہ، نمبر تین غم یا خوشی. دوستو اگر اچھا خواب دیکھا ہے اللہ کا شکر ادا کیجئے. برا ڈراؤنا مصیبت والا خواب دیکھا صدقہ خیرات دعاؤں کا اہتمام اور اللہ کے حضور استغفار کیجئے. ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.